اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. ابھی آپ کی آواز نہیں آئی، بلند آواز سے پڑھنا ہے، پڑھیے ذرا، میں مائک کو نیچے کرتا ہوں تاکہ آپ کی آواز مجھے بھی آئے، بلند آواز سے پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اے دنیا میں لا کوئی دمدار، اے دنیا میں لا کوئی دمدار، چھڑ گلا سب تکرار دیا، او جے رب نو راضی کرنا ہی کر گلا رب دے یار دیا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد. وہی رب ہے جس نے قرآن میں، وہی رب ہے جس نے قرآن میں فرمایا آقا کی شان میں کہ تمہارا رب اور ملائکہ، کہ تمہارا رب اور ملائکہ پڑھتے گے تم بھی پڑھا کرو. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ، میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ، میرے مصطفیٰ میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ. یہ آپ نے نام پکارنے ہیں، آقا علیہ السلام کے نام نامی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، میرے مصطفیٰ. کہیے ذرا، آواز نہیں آئی، ایک ہاتھ کو اونچا کر کہیے میرے مصطفیٰ، پھر کہیے میرے مصطفیٰ، میرے ساتھ کہنا ہے میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ، میرے مصطفیٰ میرے تباہ، میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ. سغسین آیا نہ آئے گا، سغسین آیا نہ آئے گا، انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں، انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں تو درود ان پہ پڑا کرو. اللہم صل سیدنا و مولانا محمد. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد. یہ تیری نظر کا کمال ہے، یہ تیری نظر کا کمال ہے، ہمیں پوچھتے ہیں بڑے بڑے. یہ مصرع سب نے کہنا،
توجہ کریں, اللہ کریم نے مومن ہر مومن کو عزت سے نوازا ہے, لیکن ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہماری جتنی بھی عزت ہے آقا علیہ السلام کے قدموں کے ساتھ جو ہماری نسبت ہے اس وجہ سے, یہ تیری نظر کا کمال ہے. ہمیں پوچھتے ہیں بڑے بڑے کہیے, یہ تیری نظر کا کمال ہے. ہمیں پوچھتے ہیں میرے ساتھ کہیے, یہ تیری نظر کا کمال ہے, یہ تیری نظر کا کمال ہے, یہ تیری نظر کا کمال ہے. ہمیں پوچھتے ہیں بڑے بڑے, میں تو سنگ راگ نیاز تھا, میں تو سنگ راگ نیاز تھا, تو نے ایک نگینہ بنا دیا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم.